अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। सदर मुमलिकत आरफ अलवी के ट्वीट ने एक नई बहस का जो है वो आगाज़ कर दिया है। ये ट्वीट जो है ये ऐसी सूरत हाल और ऐसे तनाजुर में सामने आई है कि जिसके नतीजे में एक आइनी उभाम जो है उसने जन्म लिया है। अगर सदर मुमलिकत के ट्वीट को देखा जाए तो बुनियादी तौर पर उसके 3 हिस्से बनते हैं। पहला हिस्सा ये है कि मैंने जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2023 है, उसके ऊपर दस्तखत नहीं किए, इसलिए कि मैं उनसे मुत्तफिक नहीं था। अब दूसरा जुमला इसके बाद अहमियत का हामिल है, वो ये कह रहे हैं कि मैंने अपने अमले से कहा कि वो बग़ैर दस्तखत शुदा बिलों को मुकर्ररा वक्त के अंदर वापस कर दें ताकि उन्हें गैर मौसर बनाया जा सके। क्या सदर मुमलिकत जो हैं इस बात से बेखबर थे कि उन्हें आइनी तकाज़ा ये कहता है और आइन का आर्टिकल 75 ये कहता है कि आपने उसके ऊपर नोटिंग करनी है कि आप मुत्तफिक हैं या आप उससे मुत्तफिक नहीं हैं, आपकी सोच कुछ और है, और फिर वो समरी जो है वो वापस जाती। दूसरी तरफ वो ये कह रहे हैं कि मुझे यकीन दिलाया गया कि ये बिल वापस किए जा चुके हैं, लेकिन मुझे आज पता चला कि मेरे हुक्म के ख़िलाफ़ किया गया। अल्लाह सब जानता है, वो इंशाल्लाह माफ़ कर देगा, लेकिन मैं उन लोगों से माफ़ी मांगता हूँ जो इससे मुतासिर होंगे। इसका मतलब है यहाँ पे वो ये भी तस्लीम कर रहे हैं कि ये अब कानून जो है वो बन चुका है। अब सदर मुमलिकत की इस ट्वीट के बाद बहस जो है वो शुरू हो गई है। अगर हम आइन का आर्टिकल 75 देखें तो वो बड़ा वाज़ेह है। वो ये बात कहता है कि जब पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से एक बिल मंजूर हो के उनके पास आएगा तो वो 10 दिन के अंदर उसके ऊपर बाइंडिंग है कि वो उसको मंजूर करेंगे या उसको मंजूर नहीं करेंगे, और वो अपनी जो भी उनकी साइब राय है उससे वो तहरीर करके उसको वापस भिजवा देंगे। अब आज उन्होंने अपने सेक्रेटरी जो है उसकी खिदमात भी वापस करती हैं कि मुझे अब सेक्रेटरी साहब की जो है वो ज़रूरत नहीं है। तो क्या इसका मतलब ये लिया जाए कि सदर पाकिस्तान जो हैं उनको उनके बुनियादी तौर पर जिससे सिस्टम चलता है, एक तो उनके सेक्रेटरी हैं, दूसरे उनके मिलिट्री सेक्रेटरी हैं, क्या वो अपने अमले के ऊपर अदम एतमाद का इजहार उन्होंने जो किया है वो दुरुस्त है? क्योंकि इसकी तहकीकात जो है वो यकीनन बनती है कि ये होनी चाहिए कि ये माजरा और ये मामला क्या है, क्योंकि 10 दिन गुजर जाने के बाद ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन जो है वो इशू हुआ, और उसके बाद जो है तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो हैं उनके ऊपर ये मुकदमा साइफ़र का कायम होता है। फिर शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो भी अरेस्ट होते हैं, और ज़ाहिर है कि ये अब जो नेशनल सीक्रेट एक्ट है इसके असरात भी हैं और बहुत इसका आगे मामला जो है वो चलेगा भी। ये वो मंजरनामा है जिस पर करेंगे बात। आपका अपने मेहमानों से तारुफ़ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं खुर्रम दस्तगीर खान साहब, साबिक़ वफाकी वज़ीर रहे, मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आबिद ज़ुबैरी साहब, सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के। इसमें खुर्रम दस्तगीर साहब ये फरमाइएगा कि ईवान वज़ीर आज़म, आप चूँकि वफाकी वज़ीर भी रहे हैं, ईवान वज़ीर आज़म और फिर सदारती हाउस जो है उसके अंदर वर्किंग सूरत हाल होती है, उसकी कुछ SOPs होती हैं। ये जो ट्वीट है, पहले तो ज़रा इंतज़ामी हवाले से बताइएगा कि इस ट्वीट से आपको क्या लगता है कि सदर मुमलिकत जो हैं उन्होंने उन SOPs को फॉलो किया, और उनका जो नीचे मतहत अमला था उन्होंने फिर उन SOPs के फॉलो होने के बावजूद उन्होंने उस सूरत हाल को जो है वो नज़रअंदाज किया और वो बिल जो है वो वापस नहीं भिजवाया? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया नदीम साहब। आपके नाजरीन के लिए 2-3 इशूज़ बड़े संजीदा हैं जिन पर हमें नज़र डालनी है। पहला तो ये है कि ये सदर मुमलिकत ने अपने एक ज़ाती जो ट्विटर हैंडल है उसको इस्तेमाल करते हुए ये ट्वीट किया है। ये यहाँ जबकि उनके ऊपर आइन के तहत बड़ी संजीदा जिम्मेदारियां हैं जिनका ट्विटर हल नहीं है। किसी भी तरह वो एक आईनी मामले को, जो एक कानूनी मामला है, कानून साजी का मामला है,
उसको अपने ذاتی ट्विटर हैंडल के जरिए एक बयान के जरिए वो उन्होंने उसको अंडरमाइन करने की कोशिश की है। पहला तो ये। दूसरा ये है कि सदर मुमलिकत का जो ट्वीट है वो मैं बड़े अदब से अर्ज करूंगा, लेकिन सोच समझ कर ये बात कर रहा हूं कि वो बदनीयती और फरेब दही पर मुश्तमिल है। उनको सदर मुमलिकत को ये बात अच्छी तरह मालूम है, उनको बड़ी प्रैक्टिस है। उन्होंने काजी फायद ईसा के खिलाफ रेफरेंस भिजवाया, उन्होंने एक दफा नेशनल फाइनेंस कमीशन को आज खुद बदलने की कोशिश की, उन्होंने एक दफा जो है इलेक्शन कमीशन के मेंबरान को खुद तैनात करने की कोशिश की, उन्होंने सेनेट की में जो खुफिया रायशुमारी के ऊपर एक रेफरेंस भिजवाया जो कोर्ट ने बाहर फेंक दिया। फिर आपको मालूम होगा कि जनरल बाजवा की जो 2019 की एक्सटेंशन थी उसके ऊपर भी एक पूरा सर्कस लगा ऐवान सदर और वजीर आजम इमरान खान के जो वजीर आजम हाउस के दरमियान। तो ये नहीं है कि सदर मुमलिकत को मालूम नहीं है, तो लिहाजा यहाँ जबकि इस पे बहुत बहस हो रही है कि जी ये क्या हुआ और कैसे हुआ, जो सबसे अहम बात यह है कि जो कानून बगैर सदर के दस्तखत के वापस किया जाएगा वो उसकी यानी आईन के अंदर वो एक ग्रे एरिया है, हमें उसमें वजाहत नहीं है कि उस पर क्या होना है। लिहाजा अगर मेरी राय एक है, मैं ये कहता हूं कि अगर सदर मुमलिकत जो हैं वो बगैर दस्तखत किए कोई कानून वापस करते हैं तो फिर पार्लियामान की राय मुकद्दम होगी उसके ऊपर, क्योंकि पाकिस्तान के दो अवाम के मुंतखब ऐवानों ने उस पर कानून साजी करके उस पर एग्री करके वो बिल भिजवाया था। तो अगर सदर मुमलिकत जो है वो उस ग्रे एरिया में जाना चाहते हैं, लेकिन जो अहम बात यह है कि सदर के पास ये ऑप्शन नहीं है कि वो बगैर दस्तखत किए कोई लेजिस्लेशन भिजवा दे। दस्तखत या तो रजामंदी पर होने हैं या फिर जो उनको अगर उस पर इख्तलाफ है उस पर भी दस्तखत होने। तो लिहाजा उनका आईनी फरीजा था कि चाहे अब जब वो कह रहे हैं कि आई डिसएग्रीड विद दीज लॉज, तो अगर वो उनसे मुत्तफिक नहीं थे तो फिर उनको ये लिख के अपने दस्तखत के जरिए कहते हैं कि आई डिसएग्री विद दीज लॉज। उन्होंने ये नहीं किया, अब हमें एग्री भी उन्होंने नहीं किया, और ये सारा मामला जो है इंतहाई गैर जिम्मेदारी से अपने स्टाफ पर डालने की कोशिश की कि जी मैंने तो उनको कह दिया था। भाई ये कोई आप किसी को कोई नॉर्मल खाने की दावत दे रहे हैं कि मैंने कह दिया था जाके उनको दावत मैं दावत दे खुर्रम साहब आता हूं पाकिस्तान की कानून क्योंकि साजी हो रही है। जी और अगर ये किया था तो सदर मुमलिकत को चाहिए था कि जो लोग इसके जिम्मेदार थे उनकी फिर जिम्मेदारी से उनको ये ना कि जी मैं वापस कर रहा हूं। ठीक ये है, बड़ा सीरियस केस बनता है मैं कि इस आपने तरफ आता सदर हूं की जरा बात पहले नहीं मानी। आपने ये जो लेकिन मैं फिर दोहराऊंगा कि ये सदर मुमलिकत ने बदनीयती और धोखाधड़ी पर मबनी ट्वीट किया है, और इस पर जो सबसे मैं समझ पाया वो यही है कि मगरबी ताकतों से इमरान खान के हक में ये बयान लेना चाहते हैं कि पाकिस्तान अब आइन के तहत नहीं चल रहा, लिहाजा उसी साजिश की कड़ी है। जी खुर्रम वरना साहब और एक कोई सेकंड उसकी मैं जरा आपने एक मंतकी सवाल वजह भी नहीं उठा बनती दिया है, कि वो मैं सदर दस्तखत करके इस पर डिसएग्री ना करें। अच्छा, अब इसमें आबिद जुबैरी साहब मसला ये है कि सदर साहब अपने ट्वीट में ये कह रहे हैं, और जिसकी तरफ खुर्रम दस्तगीर साहब ने भी इशारा किया कि वो बग़ैर दस्तखत शुदा बिलों को मुकर्ररा वक्त के अंदर वापस कर दें। यानी ये आइनी तौर पर आप समझते हैं कि ये मुमकिनात में से है कि बग़ैर दस्तखत किए सदर साहब अपनी राय सब्त किए बग़ैर एक ऐसे बिल को जो ईवान के दोनों जो हाउसेज हैं उनके मुश्तरका इजलास में जिसकी मंजूरी दी गई हो उसको वापस भिजवा दें, और आइनी तौर पे तकाजा भी हो बड़े वाज़ेह तौर पे कि उन्होंने राय उसके ऊपर अपना तहरीर करनी है कि अगर वो इत्तफाक करते हैं या उससे इत्तफाक नहीं करते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहली बात तो मेन इशू जो मैं समझता हूँ इसके अंदर ये है नदीम साहब के सदर ने एक बात कही, सदर मुमलिकत हैं, सुप्रीम कमांडर हैं ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस, उन पे ये कहना कि जी उन्होंने बदनीयती पे ये काम किया या नहीं, ये मैं समझता हूँ कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए। तो ट्वीट किया नहीं, मेन इशू जो इसके अंदर है कि सदर के पास उनको मतलब बिल को
جب بل ان کے پاس آتا ہے ان کو اپنی پاور آرٹیکل 75 کے تحت ایکسرسائز کرتے ہیں، یا تو وہ اس پہ سائن کر دیں گے ود ان 10 days، وہ پھر وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ بن جاتا ہے، یا پھر وہ واپس بھیج سکتے ہیں کہ ریکنسیڈریشن کے لیے کہ جی یا تو پورے بل کو یا اس کی کوئی شکیں اس کو کہیں کہ جی اس کو ریکنسیڈر کر لیا جائے، اس پہ غور کر لیا جائے. یہی دو طریقہ ہے. اس کے بعد جب اگر وہ واپس بھیج دیتے ہیں تو یہ جو پارلیمنٹ ہے اس کے اندر یہ جوائنٹ سیشن میں وہ کنسیڈر ہوتا ہے، اس کو ایکسیپٹ کریں، رد کریں اور ان کو واپس بھیج دیا جاتا ہے. عابد زبیری صاحب نکتہ یہ ہے کہ بغیر دستخط کے وہ واپس بھیج سکتے ہیں، اس کی قانونی حیثیت کیا ہوگی، جبکہ آئین بڑا واضح ہے اس حوالے سے. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ وہ دستخط کے بغیر اگر وہ واپس بھیج رہے ہیں دیٹ مینز وہ ریکنسیڈریشن کے لیے بھیج رہے ہیں. لیکن یہاں دو چیزیں آپ کو یاد رکھنی چاہیے. خود انہوں نے کل کہا کہ ایک قانون ان کے پاس 2 اگست کو بھیجا گیا اور دوسرا میرے خیال سے 8 اگست کو بھیجا گیا. تو یہ دونوں تو آپ دیکھیں ہماری نیشنل اسمبلی جو تھی وہ تحلیل ہو گئی تھی 9 تاریخ کو، تو مطلب اس کے بعد 10 دن کا ٹائم تو تھا ہی نہیں، یہ واپس تو ریکنسیڈریشن کے لیے جا نہیں سکتا تھا. مین ایشو جو ہر کوئی مس کر رہا ہے اس کے اندر کہ صدر کہہ رہے ہیں کہ میں نے اس کو سائن نہیں کیا. اگر صدر نے سائن نہیں کیا، ریکنسیڈریشن کے لیے وہ واپس نہیں جا سکتا تھا، تو یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ تو بنا نہیں. تو یہ جو ڈاکیومنٹس ہیں، یہ سمری ہیں، یہ کہیں تو کہیں موجود ہوگی، وہ سب کے سامنے لائی جائے. صدر کہہ رہے میں نے سائن، اور کل میں نے سنا کہ لا منسٹر صاحب نے فرمایا کہ جی یہ تو ہم نے ڈیمنگ کلوز میں ڈال کے اس کو کہا یہ ایکٹ ہو گیا. یعنی اگر صدر 75(1) میں سائن نہیں کرتا تو ڈیمنگ کلوز تو آتا ہی 75(2) میں ہے، اور 75(3) جو سب کلوز 3 ہے وہ یہ کہتا ہے آئدر صدر سائن کریں گے یا وہ ڈیم ہو جائے گا، ڈیمنگ کلوز میں آ جائے گا کہ جی انہوں نے ہی از ڈیمڈ ٹو ہیو سائن، تو پھر وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ بنے گا. یہی 2 طریقے مرتب ہیں. تو ریکنسیڈریشن کے لیے انہوں نے بھیجا نہیں بھیجا، بات یہ ہے کہ ریکنسیڈریشن ہو نہیں سکتی تھی، پارلیمنٹ تھی نہیں. مطلب ٹھیک ہے، میں عابد زبیری صاحب آتا ہوں، مجھے ایک بریک لینا پڑ رہا ہے. ناظرین ہماری گفتگو جاری ہے، وقت ہوا ہے ایک مختصر سے کمرشل بریک کا، ملتے ہیں اس وقفے کے. ویلکم بیک. اب خرم دستگیر خان صاحب یہ فرمائیے گا کہ معاملہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے بھی تو حد ہی کی ہے نا، جس طریقے سے ٹنوں منوں کے حساب سے بل منظور ہوئے ہیں، جس برق رفتاری کے ساتھ ہوئے ہیں، آپ کے اپنے اتحادیوں کے معترض ہونے کے باوجود ہوئے ہیں. اب یہ جو عابد زبیری صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہاں تو وقت ہی نہیں تھا کہ کوئی واپس بھیجا، ریکنسیڈریشن ہوتی، پارلیمنٹ جا رہی تھی، اور 8 اگست کو آپ بل بھجوا رہے ہیں. ندیم صاحب، صدر صاحب کا جو ٹویٹ کا دوسرا جملہ ہے وہ ان کا اعتراف جرم ہے. اٹ از اے کنفیشن. دوسرا جملہ ہے، میں پڑھ دیتا ہوں. I asked my staff to return the bill unsigned within stipulated time to make them ineffective. یہ اس کا ہر جو لفظ ہے وہ غیر آئینی ہے. یعنی آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا سٹاف جو ہے وہ بغیر دستخط کے بل واپس کر دے؟ آئین میں تو کہیں سینکشن نہیں ہے اس کی کہ آپ کے پاس یہ اتھارٹی ہے کہ انسائنڈ بل آپ کریں. دوسرا یہ ہے کہ یہ ان افیکٹو کرنا کیا ہوتا ہے. ان افیکٹو کا کہیں مینشن نہیں ہے آئین میں کہ جی صدر اس کو قانون سازی کو ان افیکٹو کر دیتا ہے. ان کے پاس موقع تھا اگر وہ یہ ہمت اور جرت کرتے کہ ان بلوں پر اپنا جو انہوں نے پہلے اپنے جملے میں یہ کہا کہ آئی ڈس ایگریڈ، تو پھر اپنی جو ان کی غیر رضامندی تھی اس کی وجوہات لکھ کر اپنے دستخط کے ساتھ واپس بھیج دیتے 10 دنوں میں. اور چونکہ درست نوٹ کیا گیا کہ پارلیمان موجود نہیں تھی قومی اسمبلی، تو لہذا یہ بل جو ہے یہ پھر پڑے رہتے، کیونکہ جو وہاں تو صدر صاحب نے چونکہ ڈس ایگری کر دیا. لیکن ڈس ایگری کرنے کی بھی ہمت نہیں ہے، اور ایگری کرنے سے جو ہے وہ فرار اختیار کیا جا رہا ہے. اسی لیے ہمیں یہ نظر آیا ہے کہ یہ جو ایک انگریزی کا لفظ ہے کہ یہ ایک فارس بنا دیا کانسٹیٹیوشن کو کہ جی صدر کیسے اس طرح کی جو رائے دے سکتے. میں پھر کہوں گا یہ کوئی کھانے کی دعوت نہیں ہے اپنے دوستوں کو کہ بھائی سٹاف کو کہہ دیا تو دے آؤ. یہ قانون سازی ہے، اس پر آپ ضرور اختلاف کر سکتے ہیں جیسے آپ نے کیا بھی ہے ندیم صاحب کہ جی یہ جو قانون سازی تھی یہ درست نہیں تھی، اس کا طریقہ کار نہیں تھا. لیکن ایک دفعہ جو بھی قانون کے متن کے بارے میں آپ کی رائے ہے، ایک دفعہ وہ پارلیمان نے پاس کر کے صدر کو بھیج دیا تو اس کی جو آئینی ساکھ ہے وہ قائم ہے. اور اسی لیے جو پوائنٹ آف ویو لیا گیا ہے میں اس کو دہرا دیتا ہوں جو وزارت قانون نے دیا ہے
کہ اگر صدر صاحب اپنے دستخط کے ذریعے اس کے اوپر باقاعدہ طور پر اپنا اختلاف نوٹ نہیں کروا رہے تو لہذا پھر یہی سمجھا جائے گا کہ جو دوسرا کامن لا میں پرانا بلکہ رومن لا کے اندر بہت پرانی شک ہے کہ جی خاموشی جو ہے وہ رضامندی کے قریب تر ہے. وہ باقاعدہ طور پر یہ کئی ہزار سال پہلے سے رومن لا کا حصہ ہے کہ بھئی اگر آپ خاموش رہ رہے ہیں, آپ اس سے اختلاف بھی ریکارڈ نہیں کریں, حالانکہ آپ کے اوپر آئینی حق موجود ہے کہ آپ اس کو اپنے اختلاف کے ساتھ واپس کریں گے, لیکن میں پھر کہہ دوں کہ صدر کے پاس غیر دستخط شدہ قانون کو واپس کرنے کا کوئی مارجن نہیں میں تھا, خرم صاحب آتا نہ ہوں. ہے. اب یہ جو چیز ہے نا, اگر ایگری ہے تب بھی سائن کرنے ہیں, ڈس ایگری ہے تب بھی سائن کرنے ہیں, لیکن جب آپ غیر دستخط شدہ کاغذ بھجوائیں گے واپس پھر اس کو آپ کی رضامندی ہی سمجھا جائے گا, کیونکہ قانون دوسری طرف سے جو پریکٹس ہے قانون کی وہ وہاں آ کے کک ان ہوتی ہے. اچھا, اب عابد زبیری صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ صدر صاحب جو ہیں 5 سال عہدہ صدارت پر فائز رہے ہیں اور وہ ایک بل کے اوپر خاموش ہو جاتے ہیں. وہ اس کے مطلب ایک فائل سرکاری کام ہے نا, آپ نے بھی عابد زبیری صاحب کوئی پٹیشن دائر کرنی ہے تو آپ یہ تو نہیں کر سکتے کہ آپ اپنے جونیئر کو کہیں کہ میرے دستخط تو نہیں ہے, یہ ویسے ہی جا کے پکڑاؤ یا واپس لے آؤ, کوئی طریقہ کار ہوتا ہے. تو یہاں پہ وہ جو کہہ رہے ہیں کہ میرے بغیر دستخط کے ایک تو اس کو لے جائیں تاکہ یہ جو ہیں یہ ان کو غیر مؤثر بنایا جا سکے. اب یہ کیا ہے؟ دیکھیے میں یہ نہیں سمجھتا جس طرح سے بات کی گئی, اور دوسرا ایشو جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں, جی میں بات کر لوں یا جی کر لیں. جی وہ دیکھیے جو مین ایشو جو آپ اس میں جو چیز دیکھ رہے ہیں کہ صدر کی اسینٹ کا لفظ یوز ہوا ہے کانسٹیٹیوشن میں, یہ کوئی ڈیمڈ اسینٹ نہیں ہے. ڈیم اسینٹ اسی وقت ہوگی جب وہ جوائنٹ سیشن میں اپروو ہو جائے گا اور 10 دن تک پریزیڈنٹ سائن نہیں کرے گا. تو جو دیکھیے جو مین ایشو ہے کہ صدر نے بل کو سائن نہیں کیا, اب ان کو رکھ کے بیٹھے رہتے, پارلیمنٹ نیشنل اسمبلی ہے نہیں, وہ اس میں نہیں جاتا, کیا وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ بن جاتا؟ نہیں بنتا. یہ ایشو ہے کہ جو انہوں نے کہہ رہے ہیں کہ میں نے کہا اپنے سٹاف کو اس کو واپس بھجوا دو, تو سمری موجود ہوگی, اس کو سامنے پیش کیا جائے کہ انہوں نے کس طرح سے کہا, اس پہ سائن کر کے کہا کہ سائن اس طرح سے کہا کہ اس کو ریکنسیڈریشن کے لیے بھیجو, بل کو سائن نہیں کیا. دیکھیں اگر بل کو انہوں نے بھیجی نہیں بھیجی, میرا جو آپ سے کہنے کا مقصد ہے کہ یہ قانون بنے گا کیسے. فرض کریں 10 دن تک وہ صدر صاحب بیٹھے رہتے, اسمبلی تحلیل ہو گئی, کیونکہ وہ دونوں ان کے پاس 10 دن کا ٹائم تھا, دونوں سیناریوز میں 2 تاریخ اور 8 تاریخ کو یہ 2 مختلف بلز ان کے پاس بھیجے گئے. تو اب وہ اس پہ بیٹھے رہتے, وہ سائن نہیں کرتے, تو کیا یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ بن جاتے؟ نہیں, یہ پیش ہوں گے دوبارہ جب نئی پارلیمنٹ آ جائے گی, اس میں ایسے بل کے فارم میں یہ واپس چلے جاتے. اس میں عابد زبیری صاحب سوال یہ ہے, دیکھیے ابہام کہاں سے پیدا ہو رہا ہے, کیا اس کی یہ تحقیقات ہونی چاہیے کہ صدر صاحب نے تحریری طور پر اپنے نوٹنگ کر کے اپنے جو بھی سیکٹری ہیں ان کو دیا کہ یہ آپ واپس بھجوائیں, اور اگر وہ خود تسلیم کر رہے ہیں کہ بغیر دستخط شدہ یہ جو فائل ہے یہی واپس لے جاؤ, تو پھر اس کی کیا قانونی اور آئینی حیثیت ہوگی؟ دیکھیں آپ دیکھیں 2 چیزیں ہیں, سائن کس کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں سگنیچر ایک ہوتا ہے اسینٹ کی, کہ جی آپ نے بل کو اسینٹ کر دیا, کہ انہوں نے ان کے پاس سمری آئی کہ یہ بل آیا, آپ نے کہہ دیا کہ آئی ایگری, اور وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ بن جائے گا ان ویو آف آرٹیکل 75 سب کلوز 3. لیکن یہاں انہوں نے جو بات ہو رہی ہے کہ انہوں نے سائن کر کے یہ کہا کہ اس کو واپس ریٹرن کر دو, بائی ناٹ سائننگ دا بل, جسٹ سینڈنگ اٹ بیک کہ جی آئی ڈو ناٹ ایگری. اب وہ کس طرح سے ایگری کرتے ہیں, پورے سے نہیں سے, تو وہ جوائنٹ سیشن میں جانا چاہیے تھا. بات جو ہے کہ صدر کہہ رہے ہیں کہ میں نے ان بلوں کو سائن نہیں کیا. اگر صدر نہیں سائن کرتے اور جو نیشنل اسمبلی موجود نہیں ہے, تو کوئی طریقہ کار آئین میں مرتب نہیں ہے کہ یہ جو بلز تھے یہ قانون بن جائیں. دیٹ از دی ایشو, کہ وہ بدنیتی پہ تھے نہیں تھے. پہلی بات ہے کہ خرم دستگیر صاحب خود ہمارے بڑے سینئر پولیٹیشین یہ جانتے ہیں کہ صدر جو ہیں مقننہ کا حصہ ہوتے ہیں, اینڈ یو کین ناٹ امپیوٹ میلافائٹ ٹو دی پارلیمنٹ, اینڈ صدر از پارٹ آف دا پارلیمنٹ. اور جو آپ نے لا پاس کیا ہے کنٹیمپٹ آف پارلیمنٹ, اس کا صدر بھی حصہ ہوتا ہے. صدر پلس دی 2 houses constitutes the parliament of Pakistan. نہیں, اس سے عابد زبیری صاحب اس سے اختلاف نہیں ہے. میں پھر آتا ہوں آپ کے پاس. اب خرم صاحب یہ فرمائیے گا کہ جو نقطہ ہے عابد زبیری صاحب کا کہ جی صدر صاحب نے نہیں ایگری کیا, پارلیمنٹ ہے نہیں ہے, کس کو بھجوائیں, تو صدر اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو فائل ہے
اگر وہ اسٹیٹ سیکرٹ نہیں ہے تو اس کو سامنے آیا جانا چاہیے کہ پریزیڈنٹ نے کیا اس کے اوپر نوٹیفائی کیا. مطلب صدر صاحب کا بہت ریگارڈ ہے, ظاہر ہے صدر پاکستان ہے, یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے دونوں طرف کھیلنے کی کوشش کی ہے؟ جی انہوں نے دونوں طرف کھیلنے کی کوشش کی ہے اور دنیا کو یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ پاکستان تو آئین کے بغیر چل رہا ہے اور کوئی آئین کے اوپر عمل درآمد کوئی نہیں ہو رہا. دیکھیے اس میں یہاں پھر دو باتیں ہیں. ایک تو پھر دہراؤں گا کہ انہوں نے اعتراف جرم کیا ہے کہ انہوں نے اپنے سٹاف کو ہدایت دی کہ بغیر دستخط شدہ بل اس ٹائم کے اندر واپس میک دم ان افیکٹو کا لفظ بھی کہیں کانسٹیٹیوشن میں نہیں ہے. صدر کے پاس یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ ان افیکٹو کرے کسی قانون کو, نمبر ون. دوسرا یہ ہے کہ دیکھیے پارلیمان کی جو ساکھ ہے جو عوام کے اندر سے نکلتی ہے اس کی وجہ ہے کہ اگر آپ 75B پڑھیں تو یہ نہیں لکھا کہ صدر جو ہے ریجیکٹ کر سکتا ہے کسی قانون کو. انہوں نے کہا ایک درخواستی پیغام جائے گا صدر کی طرف سے, پارلیمان کو ایک درخواستی پیغام جائے گا کہ یہ بل یا کوئی اور جو پروویژن ہے اس کو دوبارہ سے دیکھا جائے اور اس میں اگر کوئی امینڈمنٹ اسپیسیفائڈ ہے. الفاظ ہے with a, in case of a bill other than money bill, return the bill to the Majlis Shura with a message requesting. یعنی صدر کے پاس ریجیکشن کی پاور نہیں ہے, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ درخواستی پیغام بھیجے گا پارلیمان کو کہ جناب علی اسے دوبارہ دیکھ لیں, مجھے اس سے اختلاف ہے. تو لہٰذا وہ جو پارلیمان کی پرائمیسی ہے جو میں آرگیو کر رہا ہوں کہ پارلیمان کی قانون سازی میں جو پرائمیسی ہے, صدر مملکت کے پاس ضرور ایک اتھارٹی ہے آئین کے تحت, لیکن وہ اس کو بھی اگر ایکسرسائز کرتے انہوں نے پارلیمان سے ہی ریکویسٹ کرنی ہے کہ جناب اس کو دوبارہ دیکھیں. تو لہذا جب صدر صاحب نے ایک ایسا, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ گرے ایریا ہے, اس میں میرا فرق نقطہ نظر ہے, زبیری صاحب کا فرق نقطہ نظر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں ایک پارلیمان کے رکن ہونے کے ناطے سے کہ جب صدر صاحب نے اس پر کوئی اپنی رائے اور دستخط دینا مناسب نہیں سمجھا اور کوشش یہ کی ہے کہ غیر آئینی طریقے سے قانون کو ان افیکٹو کر دیں, تو پھر پارلیمان کی جو پرائمیسی ہے یا اس کی جو خود مختاری ہے قانون سازی میں, وہ لہذا اوپر آئے گی اور وہ قانون بنے گا. میں آتا ہوں, مجھے ایک بریک لینا پڑ رہا ہے. ناظرین ہماری گفتگو جاری ہے, وقت ہوا ایک مختصر سے کمرشل بریک کا, ملتے ہیں اس وقفے کے. ویلکم بیک. اچھا اب عابد زبیری صاحب کے دکھائی یہ دیتا ہے کہ صدر مملکت کا جو آخری جو لائنیں ہیں کہ جی مجھے آج پتہ چلا کہ میرا عملہ میری مرضی کے خلاف گیا, اللہ سب جانتا ہے, وہ انشاءاللہ معاف کر دے گا, لیکن میں ان لوگوں سے معافی مانگتا ہوں جو اس سے متاثر ہوں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ صدر مملکت یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ یہ قانون بن چکا ہے. صدر مملکت یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ آئینی طور کے اوپر جو اب صورتحال ہے وہ یہی ہے, ادراک ان کو لیٹ ہو رہا ہے, لہٰذا اب وہ جس پارٹی نے ان کو صدر بنایا ہے اس سے وہ معافی کے خواستگار. دیکھیے نہیں, میں تھوڑا سا میں نہیں اس پہ آپ سے متفق ہوں گا, لیکن افسوس کی بات یہ, جو بات مجھے افسوس لگ رہی ہے کہ صدر صاحب کو یعنی معافی نہیں مانگنی چاہیے لوگوں سے, ان پہ ایکشن لینا چاہیے اگر اس طرح سے کوئی بات ہوئی ہے. دیکھیے وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کیونکہ وہ بات موسٹ پروبیبلی کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ نوٹیفائی ہو گئے, انہوں نے سائن نہیں کیا, یہ نوٹیفائی ہو گیا, اس پہ ایکشن شروع ہو گیا. پروبیبلی یہ ان لوگوں سے معافی مانگے جو اس کے زد میں آ رہے ہیں قانون, جو انہوں نے سائن نہیں کیا. دیکھیے دو الگ الگ چیزیں, لیکن ان کو یہ اپنے اس طرح سے معافی کا ایشو نہیں ہے, ان کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کی بات کوئی نہیں سن رہا اور صدر پاکستان ہے, تو ان کو چاہیے کہ وہ ایک لیٹر لکھیں تھرو دی آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان کہ جی اس پہ, اور یا سپریم کورٹ کو کہ جی اس پہ سو موٹو لیں, تاکہ پتہ لگے, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے کہ کیا ہوا ہے, کس نے کیا, کس طرح سے یہ
बात नहीं, उन्होंने साइन नहीं किया, लॉ किसने नोटिफाई किया, कहाँ हुई है, क्या उनके जारी, क्योंकि कल देखिए लॉ मिनिस्टर ने तो एडमिट कर लिया कि जी इनके साइन तो है नहीं सदर के। जब उन्होंने एडमिट कर लिया और कहा कि सदर के साइन नहीं, हमने ये डीमिंग उसमें डाल दिया, तो डीमिंग का तो 75(2) है, जॉइंट सेशन है नहीं, तो क्या मतलब वो अगर बैठे रहते लॉ पे रखे हुए या उन्होंने वापस नहीं भेजा, साइन के बगैर अगर उन्होंने वापस भेजा तो वो डीमिंग में तो नहीं आ रहा, तो फिर किस तरह से उनको किस तरह से नोटिफाई किया, किसने नोटिफाई किया, कहाँ से ये आई, समरी कहाँ है जिसके ऊपर ये सारी चीजें हुई। तो देखिए माफी का इशू नहीं है, इसमें एक्शन होना चाहिए, और अगर किसी ने इस तरह से बात की कि जहां से भी गलती हुई है या जहां से भी ये एक्शन हुआ है जो इलीगल और अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, तो उसका सब आवाम के सामने आना चाहिए ताकि उसके पास फैसला हो कि नहीं, किसने इसमें कहा। आबिद भाई साहब आपसे एक छोटा सा सवाल, फिर मैं जाता हूँ खुर्रम दस्तगीर साहब के पास वापस, कि आपको लगता है कि सदर पाकिस्तान ने मरवजा आइनी तकाज़े जो तहरीर शुदा है उसके ऊपर अमल दरामद किया? जी, मैं 75 के तहत उन्होंने कहा, मैंने उनको वापस भिजवा दिया, और बगैर उसके तहत दस्तखतों के उन्होंने साइन नहीं किया। वर्बल जी, ऑर्डर्स पे? नहीं वर्बल ऑर्डर्स मुझे नहीं पता। देखिए ये हम सब प्रिज्यूम कर रहे हैं कल से कि वर्बल ऑर्डर्स थे या नहीं। ये तो वो बताएँगे या उनका स्टाफ बताएगा कि जी उन्होंने वर्बली कहा कि मैं इसको वापस भेज दो, या राइटिंग में। मैं समझता हूँ एक समरी आई सर होगी, आप जब ये समरी में कहते हैं प्रेसिडेंट ना ने कि ज़रूर साइन किया बगैर होगा इसको वापस दस्तखत करने शुदा के लिए। बिलों को, तो इसका ये मतलब ये है कि आपने उसके ऊपर कुछ नहीं किया, आपने अपने नहीं, सेक्रेटरी को कहा इसको वापस भेज दो। नहीं, आपने सेक्रेटरी से कहा, और हो सकता है साइन में कहा, सेक्रेटरी से कहा कि ये देखो उन्होंने साइन किया होगा कि जी मैं इसको बिल नहीं मानता, मैं इसको साइन नहीं करता, इसको रेफर कर दो बैक टू द पार्लियामेंट। तो सेक्रेटरी ने साइन करके अपने साइन से सेक्रेटरी साहब को जो भी तरीकाकार होगा उनका, वो भेज देना चाहिए था कि सदर साहब ने ये आपको वापस भेज दिया, उन्होंने बिलों पे साइन नहीं किया। देखिए इशू ये है कि किसने कहाँ भेजा। पॉइंट इज दैट कि सदर ने अगर ओरली भी कहा इसको वापस भिजवा दो, मुझे नहीं पता, इनके रूल्स ऑफ बिजनेस के अंदर तो इस तरह की प्रोविजन नहीं है, हो सकता है कोई इनका तरीका कार हो, लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली उन्होंने साइन करने से मना किया होगा, तो कोई ना कोई जरूर उस पर फाइल तो देखिए लॉ मिनिस्ट्री में होनी चाहिए या प्रेसिडेंसी में होनी चाहिए, तो इस पर तहकीकात होनी चाहिए कि कहाँ किसने क्या गलत काम किया या कोई जुर्म किया है तो कहाँ ये जुर्म हुआ है। अच्छा आबिद ज़ुबैर साहब, मैं ये पहले मैं खुर्रम दस्तगीर साहब से पूछ लूँ, फिर मैं आपसे पूछता हूँ। एक तो जो आइन का आर्टिकल 75 है उसकी जो क्लॉज हुई है ऊपर तो वो ठीक है 10 दिनों का, मैं ज़रा ये आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। ख़ास तौर पर जो जुमले हैं वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। वो ये हैं कि जबकि सदर ने कोई बिल मजलिस शुरा पार्लियामेंट को वापस भेज दिया हो तो उस पर मजलिस शुरा पार्लियामेंट मुश्तरका इजलास में दोबारा गौर करेगी, और अगर उसे मजलिस शुरा पार्लियामेंट दोनों ईवानों के मौजूदा अरकान की अक्सरियत राय दही और राय शुमारी से तरमीम के साथ या बिला तरमीम दोबारा मंजूर कर ले तो उसे दस्तूर की अगराज के लिए दोनों ईवानों की तरफ से मंजूर शुदा तसव्वुर किया जाएगा और उसे सदर को पेश किया जाएगा, और सदर इसकी मंजूरी 10 दिनों में देगा। इसमें नाकामी पर मज़कूरा मंजूरी दी गई मकसूद होगी। तो अगर बन जाएगा डीमिंग क्लॉज आ गया, इट विल डीम टू बी एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट। तो अब अगर सदर साहब नहीं कुछ करते हैं, खुर्रम दस्तगीर साहब, अगर आप यहाँ पे सदर साहब ने नहीं कुछ किया तो फिर क्या किया जाए? ठीक है नदीम साहब 75(3) पढ़ लीजिए कि दो ही तरीके होते हैं बिल को एक्ट बनाने में। इसमें जहां असेंट करेंगे, यहाँ आप डीमिंग देखिए, पढ़िए 75(3) भी आपके सामने है, उसमें लिखा हुआ है कि डीम, वो 75(2) को कवर कर रहा है कि सदर ने उन 10 दिनों में साइन नहीं किया जब ज्वाइंट सेशन के बाद वो बिल उनके सामने भेज दिया गया, तो वो 10 दिन के बाद वो ऑटोमेटिकली एक्ट बन जाएगा। इट विल बी डीम्ड के जी सदर ने वो साइन कर दिया, डीमिंग हो जाएगी। तो ये दो ही तरीके हैं, तीसरा कोई तरीका नहीं दिया हुआ आइन में। अगर वो बैठ जाए उस पर नहीं भेजते, अगर क्योंकि यहाँ देखिए इशू जो आ गया है कि अगर नेशनल असेंबली नहीं है, अगर नहीं थी नेशनल तो 10 दिन पे उनको एक्शन लेना था, उनको भेजना पड़ता था। मैं आता हूँ आबिद ज़ुबैर साहब, अब इसमें खुर्रम दस्तगीर खान साहब क्या किया जाए, अब इसके ऊपर क्या तहकीकात होनी चाहिए, क्योंकि ये मामला संजीदा है कि कहाँ पे ख़राबी हुई है, क्या हुआ है कि सदर साहब जो है वो इस तरह का रवैया इख्तियार कर रहे हैं। जी खराबी सदर साहब ने खुद की है, और उनके सामने जो आईनी तरीका था उन्होंने वो इख्तियार नहीं किया। अब जब हम आपका ये प्रोग्राम कर रहे हैं तो 20 घंटे हो गए सदर साहब को ट्वीट किए हुए। पूरा उनके सामने पीर का दिन था जिसमें वो ये तमाम जो डॉक्यूमेंटेशन है, अगर समरी है, फाइल है, तो वो अब तक कौम के सामने आ जानी चाहिए थी। अगर वो नहीं आई तो इसका मतलब वही है जो हम सब अखज़ कर रहे हैं कि ये सारा काम जो है, जिसको पंजाबी में कहते हैं ज़बानी कलामी हुआ है।
کہ انہوں نے کہہ دیا واپس بھیج دو, واپس بھیج. تو صدر صاحب نے جو آپ نے ایک سوال کیا, میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں. صدر صاحب نے ان دو قوانین کے بارے میں آئین کا مروجہ طریقہ اختیار نہیں کیا, تو لہذا ہم ایک گرے ایریا میں چلے گئے ہیں, ایک دھند والی جگہ ہے جہاں جب سوال یہ ہے کہ بھئی صدر کے سامنے پیش ہوا, وہ واپس کرے, پھر ڈیم ہوگا. اب اگر جوائنٹ سیشن نے پاس کر کے بھیجا ہے تو کیا اس کے اوپر ڈیمڈ کلوز لگتی ہے؟ یہ اس قسم کی باریکی ہے جس پر یا تو سپریم کورٹ ابھی اپنی رائے دے دے, یا پھر یہ ہے کہ جب پارلیمان واپس آئے گی تو انشاءاللہ اس کے اوپر ہمیں یہ آرٹیکل امینڈ کرنا پڑے گا, کیونکہ اس قسم کی جو بدنیتی ہے صدر مملکت کی طرف سے, وہ تو غالباً آئین بنانے والوں کے ذہن میں نہیں تھی کہ ایسے لوگ بھی آئیں گے جو اور یہ پہلی دفعہ تو نہیں ہے نا, آپ کے سامنے ہے پچھلے سال گورنر پنجاب کی تعیناتی کے اوپر بھی یہ بیٹھے رہے, انہوں نے پورے 25 دن لیے جتنی وہ آئین میں مدت تھی. ہم نے بھی برداشت کیا کہ آئین میں لکھا تھا, ٹھیک ہے, اب ان کے سامنے آ کے انہوں نے نہیں ایکشن لیتے, واپس کیا, پھر آیا, پھر اس میں گیا. لیکن خرم لہٰذا دستگیر خان صاحب, میرے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. بنیادی نقطہ یہی ہے کہ اس کے اوپر اب تحقیقات جو ہیں وہ ہونی چاہیے, چاہے سپریم کورٹ یا جیسے بھی ہے. ناظرین, میرے پروگرام کا وقت ختم ہوا. بہت شکریہ خرم دستگیر خان صاحب, بہت شکریہ عابد زبیری صاحب. ناظرین, آپ نے ہمارے پینل کے شرکاء کی گفتگو سنی. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.